بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم، شهر مبارك، شهر فيه ليلة خير من ألف شهر، إلى آخر الحديث، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ فارس کے رہنے والے تھے، حق کے متلاشی تھے، صحیح مذہب کی تلاش میں تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو پہنچا دیا ہمارے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. جیسے ہی دیکھا، زندگی بھر آپ کے قدموں میں پڑے رہے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ یہ فرماتے ہیں: فطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی آخر یوم من شعبان. شعبان کے اخیر اخیر دنوں میں ہمیں ایک خطبہ دیا. جب شعبان کے کچھ دن باقی تھے تو ہم سب کو جمع کیا مسجد میں. جمع کرنے کے بعد ایک خطبہ دیا. یہ خطبہ کیا تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گویا ایک بہت بڑی چیز آ رہی ہے، اس کے لیے تیاری کرنے کو کہہ رہے تھے. جیسے عام طور پر ہم دنیا کے اندر بھی دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی فنکشن ہوتا ہے اور اس فنکشن میں کوئی چیف گیسٹ آنے والا ہوتا ہے، اور وہ چیف گیسٹ بہت بڑا آدمی ہوتا ہے، وہ صرف وی آئی پی نہیں ہوتا، وی آئی پی ہوتا ہے، تو اس کے اعتبار سے تیاریاں کی جاتی ہیں کہ اتنا بڑا آدمی ہے، اتنا بڑا اس کا پوسٹ ہے، سی ایم ہے، پی ایم ہے، جو بھی ہے. اب جب وہ پی ایم صاحب آئیں گے تو اس کے اعتبار سے تیاریاں ہوں گی. آپ کو معلوم ہوگا کچھ سال پہلے ہمارے بیلگام میں پی ایم صاحب آ رہے تھے، تو ان کی تیاریوں میں، ان کی آؤ بھگت میں، چلیے وہ کسی کو یاد ہو نہ ہو، آپ کو یاد ہوگا جب پڑوس ملک کے پریسیڈنٹ پرویز مشرف تھے، وہ ہندوستان آ رہے تھے، اس وقت کیا کچھ تیاریاں کی گئی تھی. روز جو بگڑے ہوئے تھے وہ تیار ہو گئے، اور گویا کہ بوڑھی کو اچھی طرح سے بیوٹی پارلر میں لے جا کر میک اپ کروا کر اس کو تیار کیا گیا. آپ کے جانے کے بعد پریسیڈنٹ صاحب آئے، ملاقات کیا، جہاں جہاں جانے والے تھے انہیں روڈوں کو صحیح کیا گیا. اور اتفاق ایسا ہوا، آپ ماشاءاللہ ٹی وی لیتے ہیں نیوز دیکھنے کے لیے، وہی نہیں دیکھتے. اتفاق ایسا ہوا کہ وہ چلے جانے کے بعد دوسرے ہی روز بارش ہوئی، تو پیپر میں ٹائٹل تھا کہ بارش نے جو حقیقت تھی اس کو سامنے کر دیا. ایک ہی بارش میں سارے روڈ اکھڑ گئے. کتنا عمدہ بنایا ہوگا، اندازہ کر سکتے ہیں. جو جتنا بڑا آدمی ہوتا ہے اس کے اعتبار سے تیاریاں کی جاتی ہیں. کپڑے بھی بالکل ایکوریٹ ہونے چاہیے، ان کا چلنے کا انداز، آس پاس کتنے لوگ رہیں گے، اسٹیج پر کتنے لوگ رہیں گے، ہر ایک کی تیاری ہوتی ہے. یہاں تک کہ ایک صاحب جو بزنس مینجمنٹ کیے ہوئے ہیں، انہوں نے بتلایا، دیکھا کہ وہ جو گلاس کے اندر فاصلہ رکھا جاتا ہے ایک ایک گلاس، اس کو بھی وہ ناپ کر رکھا جاتا ہے کہ اتنے سینٹی میٹر ہر گلاس میں فاصلہ ہو، کوئی زیادہ نہ ہو، کوئی کم نہ ہو. اتنی زبردست تیاریاں کی جاتی ہیں. یہ تو دنیا والوں کا معاملہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرما رہے ہیں کہ دیکھو، دنیا میں ایسا ہوتا ہے تو دین کے معاملے میں اس سے زیادہ ہونا چاہیے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں: قد اظلکم شہر عظیم، اے لوگوں، تمہارے اوپر ایک بہت عظمت والا مہینہ اور بہت برکت والا مہینہ سایہ فگن ہو گیا.
اب وہ بالکل قریب ہے کہ آیا چاہے. برکت عظمت والا, برکت والا مہینہ, کتنا عظمت اور کتنی برکت والا مہینہ ہے وہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی جتنی بھی کتابیں نازل کی وہ سارے اس مہینے میں نازل کی. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیفے اسی مہینے میں ملے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحیفے بھی اسی مہینے میں ملے, زبور اسی مہینے میں نازل ہوئی, تورات بھی اسی مہینے میں ملی, انجیل بھی اسی مہینے میں اتاری گئی, بلکہ اور تو اور قرآن مجید بھی اسی مہینے میں 27ویں شب شب قدر میں اترنا شروع ہوا. اللہ کے نزدیک اتنی عظمت والا, اتنی برکت والا مہینہ ہے یہ رمضان المبارک. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی کی عظمت بٹھلانے کے لیے, اس کی تیاری کروانے کے لیے شروع ہی سے بتلا رہے ہیں کہ دیکھو اتنا عظمت والا, اتنا برکت والا مہینہ آ رہا ہے, شہر عظیم شہر مبارک, تو اس کے لیے تم تیار ہو جاؤ, اس کے لیے تیار ہو, اپنے آپ کو ریڈی کر لو کہ اتنا عظمت والا مہینہ آ رہا ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ جب اسپیس شٹل جاتا ہے تو اس میں جانے والے جتنے لوگ ہوتے ہیں پہلے دنیا ہی کے اندر ان کا ایسا انوائرمنٹ قائم کیا جاتا ہے, کریٹ کیا جاتا ہے کہ اس میں وہ رہتے ہیں. وہاں چونکہ گریویٹیشن ہوتی نہیں ہے, فلوٹ ہونا ہوتا ہے ہوا میں, تو کس طرح رہیں, اور وہ اپنا ٹوائلٹ وغیرہ ضروریات سے کس طرح فارغ ہوں. باقاعدہ ان کو مہینوں پہلے ٹریننگ دی جاتی ہے, بعد میں اسپیس شٹل میں بیٹھ کر وہ چاند پر جاتے ہیں, مریخ پر جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اگر وہ ٹریننگ نہیں لیتے ہیں تو وہ وہاں جانے کے لائق نہیں ہوتے. بالکل یہی حال, اتنا برکت والا مہینہ تو اللہ کے نبی بتلا رہے ہیں کہ وہاں کی بھی ٹریننگ لو. اللہ کے نبی خود اپنے عمل سے بھی وہ ٹریننگ بتلا رہے ہیں کہ میں بھی ایسا کرتا ہوں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رمضان المبارک کے علاوہ شعبان میں آپ جتنے روزے رکھتے تھے کسی اور مہینے میں اتنے روزے نہیں رکھتے تھے. علماء نے لکھا ہے مختلف حدیثوں کو جمع کرنے کے بعد کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1 تاریخ سے 27 تاریخ تک آپ روزے رکھتے تھے, 28 اور 29 کا چھوڑ دیتے تھے. تو گویا اللہ کے نبی اپنے عمل سے بھی بتلا رہے ہیں کہ رمضان کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ جو روزے رکھنا ہے رمضان کی پریکٹس ہے. رمضان کی پریکٹس میں آپ اتنے روزے رکھا کرتے تھے, عبادتوں میں مصروف ہو جاتے تھے, تو اتنا عظمت والا مبارک والا مبارک مہینہ ہے, برکت والا مہینہ. شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر. پھر آگے اللہ کے نبی اسی مہینے کی برکت اور عظمت کو بتلاتے ہوئے بتلاتے ہیں کہ یہ مہینہ ایسا ہے کہ اس میں ایک رات آتی ہے, وہ رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے, 1000 مہینوں سے بہتر. دیکھیے 1000 مہینوں میں 30,000 راتیں آتی ہیں, ایک مہینے میں 30 راتیں, تو 1000 مہینے میں 30,000 راتیں آتی ہیں. گویا بتلانا یہ چاہ رہے ہیں کہ جو مومن اور مسلمان شوق سے اس رات میں عبادت کرتا ہے, تو عام آدمی جو 30,000 رات عبادت کر کے جو درجہ حاصل کرتا تھا یہ اس ایک رات میں ہی حاصل ہو جائے. اتنی تیز پرواز ہے, پہلے تو شاید سمجھنا مشکل تھا, آج تو بہت آسان ہے. آج دیکھیے ہم اگر ٹرین میں یہاں سے بمبئی جا رہے ہیں تو کتنا 12 گھنٹے لگے گی, اگر پلین میں جا رہے ہیں تو 1 گھنٹے میں آپ پہنچ جاؤ بالکل آسانی سے. ریاض سے جدہ کا سفر اگر آپ راستے سے کر رہے ہیں تقریباً 12 گھنٹے یا 10 گھنٹے کا ہے, اگر اسی کو آپ پلین میں کریں گے تو 1 گھنٹے میں آپ پہنچ جائیں گے. کتنا تیز, اور اس سے تیز اگر جیٹ میں چلے جائیں گے تو اور اس سے زیادہ تیز. بلکہ پہلے تو ہوا میں اڑنا ضروری تھا, آج کل آپ نے اگر پڑھا ہو, ماشاءاللہ آپ نیوز دیکھتے بھی ہوں گے پڑھتے بھی ہیں, مجھے اخبار میں پڑھنے کا موقع ملا, میں نے نیوز نہیں دیکھی کہ وہاں ایک فلم سٹار ہے, یہاں ہندوستان کے ایک خان صاحب ہیں, وہ اپنی ایک فلم بنا رہے ہیں. اس فلم میں ایک وہ گاڑی چلانے والے ہیں, وہ گاڑی چلانے کی ٹریننگ وہ لندن میں لے رہے ہیں, اور وہ گاڑی چلتی ہے 1 گھنٹے میں 450 کلومیٹر چلتی ہے. 1 گھنٹے میں کتنی, 450 کلومیٹر. گویا یہاں آپ اگر بیلگام سے اس گاڑی میں سوار ہوں گے تو 1 گھنٹے میں بمبئی پہنچ جائیں گے. اتنی تیز رفتار گاڑی کی وہ ڈرائیونگ کی پریکٹس کر رہے ہیں, کیوں, ان کو فلم میں چلانا ہے.
اب آپ اپنے ذہنوں سے نکال دیجئے کہ پلین میں بیٹھیں گے تو ہی اتنا سفر اتنے جلدی طے کریں گے، اب زمین پر بیٹھ کر بھی آپ اتنا سفر جلدی طے کر سکتے ہیں. تو یہ رات بھی ایسی ہے کہ اس میں اگر کوئی ذوق شوق سے اللہ کو راضی کرنے کے لیے عبادت کرتا ہے تو 30,000 راتوں کا سفر ایک ہی رات میں طے کر لیتا ہے. پھر یہاں آپ اگر غور کریں گے تو قرآن مجید نے بھی، اللہ نے بھی یہی کہا، ہمارے اور آپ کے آقا نے بھی یہی کہا کہ 30,000 مہینوں سے بہتر ہے، ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اب سوال ہوتا ہے کتنا بہتر ہے؟ 1 ٹائم بہتر ہے، 2 ٹائمس بہتر ہے، 3 ٹائمس بہتر ہے، 10 ٹائمس بہتر ہے، کتنا بہتر ہے؟ عربی کا قاعدہ ہے جب اس کو کسی چیز کو بغیر ذکر کے یوں ہی چھوڑ دیا جاتا ہے تو اس کو ہم اپنے عقل میں شمار کر ہی نہیں سکتے. کتنا بہتر وہ ہمارے اللہ اور اس کے رسول جانتے ہیں. اس کے مثال اور حدیث میں ملتی ہیں، اگر کسی شخص کو معلوم ہو جائے کہ نماز پڑھنے والے کے سامنے سے گزرنے سے اسے کتنے جہنم میں کتنا وقت رہنا پڑے گا، یعنی اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اسے جہنم میں رہنا پڑے گا 40، اتنی دیر تک جلنا پڑے، 40 منٹ، 40 گھنٹے، 40 دن، 40 سال، یہ اللہ کے نبی نے نہیں بتلایا. کیوں؟ اس کی سنگینیت کو ظاہر کرنے کے لیے. نمازی کے سامنے گزرنا اتنا بڑا گناہ ہے. ہمارے مسلم شریف میں ہم روایت پڑھ رہے تھے، ہمارے استاد محترم حضرت مولانا ذوالفقار صاحب، اللہ آپ کو غریب کے رحمت فرمائے، انہوں نے اس کی تشریح کی کہ نمازی کے سامنے سے گزرنا، ایک چونکہ مسئلہ آیا اس لیے میں آپ کو بتلا رہا ہوں، یہ جو اللہ کے نبی منع کر رہے ہیں کس طرح، نمازی یہاں میرے سامنے نماز پڑھ رہا ہے تو اس کے سامنے سے میں اس طرح سے گزروں، یہ منع ہے. ہاں اگر ایک صورت ہے نمازی میرے سامنے سے نماز پڑھ رہا ہے تو میں اس کو اس طرح سے کاٹ کر چلا جاؤں تو کوئی حرج کی بات نہیں، اس طرف سے ایسا ہی تو کوئی حرج کی بات نہیں. جو منع ہے وہ بالکل اسٹرکٹ. اچھا اب کتنا فاصلہ ہے، کتنے فاصلے سے ہم گزر سکتے ہیں؟ اس میں بھی علماء کے مختلف قول ہیں. بعض حضرات کہتے ہیں کہ نمازی جب نماز پڑھتا ہے اور وہ جب نیچے دیکھتا ہے، اب نیچے دیکھنے کے ساتھ اس کی نگاہ آس پاس بھی وہاں تک بھی جاتی ہے، جہاں تک اس کی نگاہ کی حد ہے، لمٹس ہے، وہاں سے آپ نہیں گزر سکتے. ہاں اس کے بعد میں سے آپ گزر سکتے. بعض حضرات نے کہا دو صف، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کی سجدے کی جگہ تک. بہتر یہ ہے جیسے ہماری یہ مسجد چھوٹی ہے، اگر کوئی شخص سمجھ لیجیے وہاں اخیر میں نماز پڑھ رہا ہے تو ہم یہاں سامنے سے نہ گزریں کیونکہ چھوٹی. ہاں اگر بڑی مسجدیں ہیں جیسے حرم شریف ہے، مدینہ منورہ کی مسجد نبوی ہے، تو وہاں آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ وہاں سے لوگ گزرتے ہیں، اگر نہیں گزریں گے تو بہت حرج کی بات آئے گی، تو یہ بات وہاں فٹ نہیں ہوگی. تو وہاں ایک سب چھوڑ کر بھی آپ گزر سکتے ہیں. یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا، محدثین نے ایک عنوان بھی بنایا حدیث میں، دفع المار بین یدی المصلی، کہ ایک نمازی کو یہ حق ہے کہ وہ نماز پڑھتا ہے اور کوئی اس کے سامنے سے گزر رہا ہے تو اس کو روکے، نماز ہی کی حالت میں اس کو روکے. اس کا سب سے بڑا فائدہ کہ اس کا ذہن بھی نہیں بٹے گا اور وہ سامنے والا جو گزر رہا ہے وہ گناہ سے بچ جائے گا. تو نماز پڑھتے پڑھتے اس طور پر کہ اپنی نماز میں خلل نہ ہو اس طرح روک دے کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے. یہ تک بھی حق حاصل ہے کہ نمازی، یہاں تک کہ اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ بھی روک سکتے ہیں، اختیار ہے آپ کو نمازی سے روک. یہ کہ ہمارا مسلمان بھائی گناہ سے بھی بچ جائے گا. تو خیر یہ تو دوسری جگہ نکل گئی بات. یہ کتنی بہتر، وہ اللہ اور اس کا رسول ہی جانے کہ کتنی بہتر ہے. اس کو چھوڑ دیا اس کا مطلب ہم اس کو اپنے عقل میں کاؤنٹ نہیں کر سکتے. اگرچہ نمبر کاؤنٹ لیس ہے لیکن وہاں نمبر بھی آ کر ختم ہو جائیں گے، لیکن اس کی فضیلت باقی رہے گی. لیلۃ خیر من الف شہر، جب اتنی برکت والی رات آنے والی ہے، چلو تم بھی تیار ہو جاؤ، اپنے آپ کو تیار کرو. خیر من الف شہر، جعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا، اللہ نے اس کے روزے کو فرض کیا. اس مہینے میں روزہ رکھنا فرض ہے، فرض عین، فرض عین ہر ایک پر فرض ہے. وقیام لیلہ تطوعا، اور رات میں قیام، تراوی پڑھنا، دوسری نفلی عبادتیں کرنا، یہ اللہ نے نفل بنایا، سنت قرار دیا کہ آدمی دن میں روزہ رکھے، رات میں نفل عبادتوں میں مشغول رہے. اللہ تبارک و تعالی نے یہ حکم دیا.
پھر آگے اس مہینے کی اور عجیب برکت، من تقرب فیہ بخصلۃ من الخیر کان کمن ادا فریضۃ فیما سوا، جو کوئی شخص اس میں کوئی نفل عبادت کرتا ہے تو اس کو فرض کے برابر کا ثواب ملتا ہے. ومن تقرب ومن ادا فیہ فریضۃ کان کمن ادا سبعین فریضۃ، اور اگر کوئی اس میں فرض نماز ادا کرتا ہے تو ستر فرض نمازوں کا ثواب اس کو دیا جاتا ہے. اگر وہ غیر رمضان میں ستر نمازیں پڑھتا تو جتنا ثواب اس کو ملتا، رمضان المبارک میں ایک فرض پڑھنے سے اتنا ثواب ملتا ہے. کتنا بہترین آفر ہے، اور یہ آفر کتنا صرف ایک مہینے تک کے لیے ہے. ہم ماشاءاللہ موبائل کمپنیاں ایک سے ایک آفر نکالتی ہیں. ہمارے بھائی نے کہا آپ 30 روپے کا ایک کارڈ لیجئے، اس میں 150 میسیجز فری ہیں پورے مہینہ، پھر 40 روپے ٹاک ٹائم. 30 روپے کا کارڈ، 40 روپے ٹاک ٹائم، 150 میسیجز فری ایک سال تک کے لیے. اب نماز کے بعد تو میں جا رہا ہوں لینے کے لیے. کتنا بہترین آفر. اللہ تعالیٰ یہاں پر بھی آفر دے رہے ہیں، نفل پڑھ فرض کا ثواب لے، فرض پڑھ 70 فرضوں کا ثواب لے، اور یہ رب العالمین کہہ رہے ہیں. یہاں تو نیٹورک بزی بھی آ سکتا ہے، کبھی کارڈ انٹرپٹ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اگر آپ نے ڈاکیومنٹ جمع نہیں کیے تو آپ کے وہ کارڈ کو بلاک بھی کر سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ، لیکن یہ تو رب العالمین کا نیٹورک ہے جو کبھی بزی نہیں آتا. وداؤٹ ٹاور وہ اس کا نیٹورک ہے، وداؤٹ ٹاور. آپ دیکھ رہے ہیں رمضان، یہ آسمان کھڑا ہے، کہیں کھمبا نظر آتا ہے؟ یہ رب العالمین کا سلیب لگایا ہوا ہے. رب بغیر عمد ترونہ، قرآن خود کہتا ہے. تو رب العالمین کا نیٹورک کبھی بزی نہیں آتا، کبھی بزی نہیں آتا. یہ اللہ رب العالمین کا آفر ہے. اب ہمارا فریضہ ہے کہ ہم اس آفر کو جلد سے جلد لیں. کوئی ڈاکیومنٹ کی ضرورت نہیں ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہی سرٹیفکیٹ بس کافی. یہ ہر اس آدمی کے لیے ہے جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا ہو. چلیے اس آفر کو ہم جلد لینے والے تیار ہو جائیں، پہلے سے ہی تیاری کریں. کیوں کیوں تیاری کریں بھائی؟ بھائی آفر اتنا اچھا ہے، پتہ نہیں ملے نہ ملے، ہماری زندگی باقی رہے نہ رہے، اس آفر کو پانے کے لیے رجب سے تیاریاں کی جاتی تھی. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. کون آفر؟ جن کے ذریعے ملا کرتے تھے، وہ آفر لینے والا رجب سے اس کی تیاری کرتا تھا. ارے ہم نے تو شاید کبھی یہ دعا پڑھی بھی نہیں ہوگی. رجب بھی ختم ہو گیا، شعبان بھی قریب الختم ہے، ایک مرتبہ بھی شاید پڑھی ہو نہ پڑھی ہو، الا یہ کہ اللہ نے جس کو توفیق دی. میرے پیارے بھائیوں، اللہ کے واسطے کم سے کم ابھی تو اس کی قدر کر لو، جتنے وقت ہیں اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کر لو. تیاری کیسے؟ خود اللہ کے نبی آگے بتلائیں گے، میں بتلاؤں گا آپ رمضان المبارک کے لیے تیار. تو ایک نفل پڑھو فرض کا ثواب، فرض پڑھو 70 فرضوں کا ثواب ملے گا. اللہ ہمیں وہ ساری برکتیں لینے کی توفیق عطا فرمائے. اتنا اچھا آفر آنے کے باوجود اگر کوئی نہ لے تو وہ محروم ہی ہوگا، محروم القسمت ہوگا، اس سے بڑا بدقسمت کوئی نہیں ہوگا. پھر بعد میں آفر کے لیے اور ایک سال انتظار کرنا پڑے گا، اور اس سال میں وہ پتہ نہیں زندہ رہے گا نہ رہے گا. اللہ ہمیں یہ آفر کو لینے کی توفیق عطا فرمائے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرماتے ہیں، وَهُوَ شَهْرُ الصَّبْرِ وَالصَّبْرُ ثَوَابُهُ الْجَنَّةِ. تیاری بتلا رہے ہیں اللہ کے نبی، یہ مہینہ صبر والا مہینہ ہے، صبر کرنے کا مہینہ ہے، اور صبر اس کا ثواب سیدھا جنت ہے، اس کا ثواب سیدھا جنت ہے. کوئی انڈائریکٹ وایا نہیں، بلکہ یہ نان سٹاپ راجدھانی ایکسپریس سیدھا جنت. صبر، اچھا صبر کسے کہتے ہیں؟ ہماری محدود عقل، ہماری عقل کیونکہ محدود ہے اور دنیا ہی کو ہم سامنے رکھتے ہیں، صرف ایک ہی چیز کو صبر سمجھتے ہیں. جیسے میں نے بڑی رات میں آپ کو بتلایا تھا کہ دعا قبول ہونے کو ہم کیا سمجھتے ہیں، کہ ہم جو مانگ رہے ہیں اگر وہ مل جائے تو ہی دعا قبول ہوئی، یہی سمجھتے ہیں. حالانکہ میں نے 4-5 شکلیں بتلائی تھی دعا قبول ہونے کی. صبر کو بھی ہم یہی سمجھتے ہیں. صبر کیا ہے؟ کوئی مصیبت آ گئی اس پر آدمی صبر کر لے، یہی صبر ہے. قرآن اور حدیث میں صبر، تین چیزوں کو صبر کہا گیا ہے.
تین چیزوں کو برداشت کرنا صبر ہے. ایک تو صبر علی المصیبہ، جس کو ہم صبر کہتے ہیں، مصیبت آ گئی، کوئی پریشانی آ گئی، اس پر صبر کر لو، تو اسی کو ہم صبر کرتے ہیں، یہ بھی ایک قسم کا صبر ہے، اس کا انکار نہیں، یہ بھی ایک صبر ہے. اس سے پہلے کہ میں اور آگے کی چیزیں بتلاؤں، صبر کے معنی آتے ہیں اپنے آپ کو کنٹرول کرنا، اپنے آپ کو کنٹرول کرنا. تو یہ کنٹرول شریعت اور طریقت کی نگاہ میں تین چیزوں پر ہونا چاہیے. سب سے پہلا کنٹرول، اگر کوئی مصیبت آ گئی اس میں واویلا نہیں ہوگا، صبر کرنا ایک. دوسرا صبر علی الطاعہ، اللہ تعالی کی فرما برداری کرنے میں صبر. کیا مطلب؟ اللہ تعالی کی اطاعت کرنا نفس کے اوپر بہت شاب گزرتا ہے. نفس نہیں چاہتا کہ کوئی عبادت کرے، تو نفس کو اس پر جما کر رکھنا، اللہ کی عبادت پر جمائے رکھنا، یہ بھی صبر ہے. اب طرح دن بھر روزے رکھتے ہیں ماشاءاللہ الحمدللہ، بھوکے پیاسے رہتے ہیں، پھر رات میں تراویح پڑھنا. اب تراویح میں حافظ صاحب اگر تھوڑے سلو ہوں تو اس پر مصیبت پریشانی ہوتی ہے، اس پر صبر کرنا، یہ بھی صبر کہلاتا. تراویح میں تھوڑی دیر کرنا، تھوڑی دیر ہو جائے تو اس پر جو پریشانی ہو رہی اس پر صبر کرنا، یہ بھی صبر ہے. اس پر اپنے آپ کو کنٹرول کرنا، اس کو بھی صبر کر. اللہ کی فرما برداری کرنے پر جو بھی آپ کو ہوتا ہے اس پر کنٹرول کرنا، یہ بھی صبر ہے. تو الصبر علی طاعت اللہ، اللہ کی طاعت پر صبر کرنا، یہ بھی صبر ہے. تو انشاءاللہ اس مہینے سے، مہینے کے آنے سے پہلے اس کی ہم پریکٹس کریں گے. پریکٹس کس اعتبار سے؟ ہم ایک کام کریں. ہم کیا کرتے تھے؟ ایک کام ملے، فرض نماز جب شروع ہوتی ہے، رکوع میں آدمی امام صاحب چلے جاتے ہیں تو ہم وہاں سے دوڑتے ہوئے آتے ہیں، دوڑتے ہوئے آتے ہیں، دوڑنے کی آواز بھی آتی ہے. حالانکہ یہ اللہ کا گھر ہے. کبھی ایسا ہوا ہوگا آپ کو اتفاق کہ آپ ڈی سی کے اس میں چلے گئے ہوں گے آفس میں، کبھی آپ دوڑتے ہوئے گئے ڈی سی کے پاس؟ آفس چھوڑیے، اگر یہاں کہیں ہمارے دربار گلی میں کوئی آ جائے، ایس پی آ جائے، سی پی آئی آ جائے، اس کے سامنے اے آ گیا، آپ دوڑتے ہوئے، وہ دیکھ رہا ہو آپ کو اور دوڑتے ہوئے جائیں گے؟ نہیں بھائی، بڑا آدمی ہے، اس کے سامنے کیسے دوڑے. ہاں بھائی، وہ تو دنیا کا بڑا آدمی ہے، اس کے سامنے نہیں دوڑ سکتے. یہ بڑوں کا بڑا، اس کا گھر، وہ تو ہر وقت ہمیں دیکھتا ہے، اس کے گھر میں دوڑیں گے، باہر بھی نہیں. علیکم بالسکینہ، اللہ کے نبی نے فرمایا جب تم اللہ کے گھروں میں آؤ وقار کے ساتھ آؤ، دوڑتے ہوئے مت آؤ. ان صاحب سے یہ بات کہی گئی تو کیا کہتے ہیں؟ قرآن مجید ہی کی آیت ہے، سابقوا الی مغفرۃ من ربکم، اللہ کی مغفرت اور اس کی جنت کی طرف دوڑو. خود قرآن کہہ رہا ہے دوڑو اور آپ منع کر رہے ہیں، بہترین جواب ہے. اب اس سے کہا گیا کہ واقعی ایسی چیز ہے تو جیسے ہی اذان ہو اپنا دکان کا شٹر ڈاؤن کیجیے اور آ جائیے. اصل تو وہ ہے، یہ کہاں کی بات ہے کہ بالکل نماز جب شروع ہو گئی رکو میں اس وقت دوڑو. یہ تو دوڑنے والے ایسے ہیں کہ اذان سے 15 منٹ پہلے آ جاتے ہیں، یہ تو وہ لوگ ہیں. مسجد میں دوڑ کر آنا، نماز میں شامل ہونا منع ہے. اور ایک بات آپ دیکھیں، ہر نماز سے پہلے کچھ سنتیں ہوتی ہیں، سنت موقعہ ہو یا غیر موقعہ ہو. کبھی آپ نے غور کیا یہ کیوں رکھی گئی ہے؟ کبھی نہیں غور کیا ہوگا، آج آپ سنیں کیوں رکھی ہے. اللہ اور اس کے رسول جانتے ہیں بھائی، آدمی ایک کام چھوڑ کر آتا ہے، آنے کے بعد اب دوسرے کام میں فوراً وہ ڈائیورٹ اپنے ذہن کو نہیں کر سکتا. کیوں؟ آپ دیکھیے وہ شروع سے کتنی دیر سے وہ کام کرتا ہوتا ہے تو اس کے ذہن میں اسی کام کا تصور ہوتا ہے. یہاں تک کہ اگر سامنے والا کوئی بات کر رہا ہے تو ظاہر میں وہ لگے گا کہ وہ آپ کی بات سن رہا ہے، لیکن اس کا ذہن پورا اس کام میں. پھر بھائی، ہاں بھائی، آپ کیا کہہ رہے تھے، کیا کہہ رہے تھے؟ کیوں؟ اس کا پورا ذہن اس طرف. تو اب یہ جب مسجد میں آئے گا اپنے دنیاوی کاروبار کے پاس تو وہ پورا تصور وہی ہوگا. ہمارے بھائی ایک بیگوں کا کاروبار ہے، ایک مرتبہ ان کے والد آئے اور کہنے لگے مولانا کوئی وظیفہ دیجئے میرے بچے کو. میں نے کہا کیوں؟ وہ رات میں جب سوتا ہے تو نیند میں بھی بیگ بیچتا ہے، یہ کتنی چیز ہے. تو اب وہ مسجد میں وضو کر کے آیا، اللہ کے نبی نے فرمایا جب تم وضو کرو، من توضأ فأحسن الوضوء،
اور وضو کرتا ہے کیسا وضو؟ بہترین وضو کرتا ہے. خرجت خطایاہ من تحت اسفاریہ, اس کے گناہ اس کے ناخنوں سے جھڑتے ہیں. اللہ والو دیکھنے والوں کی آنکھوں نے دیکھ بھی لیا. ہمارے عرب کے امام امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جو کوئی وضو کرتا ہے مجھے نظر آتا ہے کہ اس کا کون سا گناہ جھڑ رہا ہے. وہ امام ابو حنیفہ کی آنکھیں تھی, ہماری آپ کی نہیں. اسی لیے انہوں نے کہا مائے مستعمل سے آپ دوبارہ وضو نہیں کر سکتے, یوز واٹر سے دوبارہ آپ وضو نہیں کر سکتے. کیوں؟ انہوں نے دیکھ لیا کہ اس سے تو گناہ دھل کر دھل رہے ہیں, گناہوں ملا ہوا پانی ہے وہ, اس لیے منع کر دیا. یوز واٹر سے آپ دوبارہ وضو نہیں کر سکتے, اگر آپ کریں گے تو وہ پاک نہیں ہوگا. تو اب اچھا وضو کرنے کے لیے کیا کرنا ہے بھائی؟ جماعت سے بہت پہلے آنا پڑے گا. اچھا وضو, ہم جو منہ پر پانی مارتے ہیں پٹاپٹ, دھوئے دھوئے نہیں دھوئے آ کر بھگتے ہوئے آتے ہیں, یہ اچھا وضو نہیں ہو سکتا. آدھا آپ کا ذہن وہاں کلیئر کر دیا گیا وضو سے دھو کر, پھر جب آپ مسجد میں آئیں گے تو دن بھر کا وہ تصور ہے. اب آپ نماز پڑھیں گے, نفل نماز پڑھ لیے, سنت موقعہ یا غیر موقعہ جو آدمی پڑھتا ہے نماز سے پہلے, وہ نماز میں خیالات آتے ہیں, پھر دھیرے دھیرے وہ چار رکعت ہو دو رکعت ہو پڑھ لیتا ہے. اب اکثر و بیشتر وہ خیال دور ہو جاتے ہیں. اب جب فرض نماز شروع ہو کرے گا تو اس کا پورا ذہن اللہ کی طرف متوجہ رہے گا. اس لیے آپ اب نوٹ کرو, آپ نوٹ کرو, اگر آپ سنت موقعہ پڑھتے ہیں اور بعد میں فرض پڑھتے ہیں وہ نماز, اور ڈائریکٹ فرض نماز پڑھی, دونوں نمازوں میں زمین آسمان کا فرق آپ خود فیل کریں گے. کچھ چیزیں تجربے سے تعلق رکھتی ہیں, آپ یہ تجربہ کر کے دیکھیں. اسی لیے اللہ اور اس کے رسول نے فرض نمازوں سے پہلے نمازیں رکھی تاکہ تمہارا ذہن جو دنیاوی الجھنوں سے پریشان ہے وہ پریشانی وہ جھمیلے سب نکال کر پھینک دے. جب فرض نماز شروع ہو جائے تو اب اللہ کی طرف پورے مکمل متوجہ ہو جائے, اس لیے رکھی گئی. تو یہ کیا کریں؟ طاعت پر صبر کرنا. طاعت پر صبر کس طرح؟ اب تراوی پڑھنا ہے اتنی دیر تک, تو اب آپ ایک کام کرو کہ نماز اذان سے ہم جو لگا کر آتے تھے جماعت سے, اس کو چھوڑ اذان ہونے کے ساتھ مسجد میں آ جاؤ. مسجد میں آنے کے بعد اب آپ نماز شروع کرو, اور نماز آپ جو پڑھ رہے ہو اس کے اوپر آپ دھیان کرو, اور دھیان بھی اطمینان کے ساتھ پڑھنا ہو, الحمدللہ رب العالمین, اب اس کے بعد الرحمن الرحیم, ایسا کہ آپ اپنی دل کی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو کہ لکھا ہوا ہے میں پڑھ رہا ہوں. پھر رکو میں جائیں گے آپ, رکو میں تسبیح کم سے کم تین, کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ تین مرتبہ پڑھنا ہے, پانچ بار سات بار جتنی بھی پڑھ. ہمارے میں اکثر کہتا ہوں, ہمارے عربی میں کچھ چھوٹی بچیاں ہیں, ان سے کہا کہ آپ جا کر اپنے بہنوں سے اپنی ماؤں سے کہو کہ بیوٹی پارلر جانا بند کر دے. مینس پارلر بھی اب شروع ہو گئے, تو ہمارے نوجوانوں سے بھی کہوں گا آپ بھی مینس پارلر جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کو خوبصورت بننا ہے, گلیمرس گڈ لک, آپ کو آپ کے اوپر فیس کے اوپر شائن لانا ہے, کوئی فیشل یوز کرنے کی ضرورت نہیں, کوئی کریم لگانے کی ضرورت نہیں. آؤ میرے آقا نے بتلایا, آج کل کے غیر ڈاکٹر اس کی تصدیق کرتے ہیں, آپ اپنا سجدہ تین مرتبہ پڑھتے ہو اس کو آپ سات مرتبہ یا گیارہ مرتبہ پڑھو, لمبا سجدہ کرو, آپ کا چہرہ خود بخود گلو ہو جائے. کیوں؟ پورے باڈی میں ہارٹ پمپ کرتا ہے خون کو. اب دیکھیں جہاں خون کم ہوتا ہے وہاں کی چمڑی, وہاں کا جو جگہ ہوتا ہے وہ مرجھا جاتا ہے. اب عام طور پر ہارٹ جب پمپنگ کرتا ہے تو اکثر زیادہ خون نیچے جاتا ہے, اوپر ہونے کی وجہ سے اتنا زیادہ نہیں جاتا. اس لیے آپ دیکھیں ڈاکٹر کہتے ہیں جب آپ سو تو پتلا تکیہ لے کر سوئیے, اگر آپ اونچا تکیہ لے کر سوئیں گے خون پاس نہ ہونے کی وجہ سے جب آدمی صبح میں اٹھتا ہے تو بالکل اس کا سر پکڑا ہوا ہوتا ہے, بھاری بھاری ہوتا ہے خون برابر نہ پہنچنے کی وجہ سے. تو اب آپ سجدے میں ہم جائیں گے تو ہارٹ اوپر ہو جائے گا, چہرہ نیچے ہوگا, تو اب ہارٹ کی پمپنگ خون کی کہاں زیادہ ہوگی؟ چہرے کی طرف. جتنا خون چہرے پر اترے گا اتنا چہرہ آپ کا خوبصورت نظر آئے گا. اللہ اکبر. آپ کو معلوم ہوگا میں نام بھول گیا, کافی عرصہ ہو گیا وہ پڑھ کر, نوبل پرائز ونر, یوروپ میں سب سے بڑا پرائز سمجھا جاتا ہے نوبل پرائز. ایک شخص سائنٹسٹ تھے, وہ ان کو نوبل پرائز ملا, پھر پرائز دینے کے بعد ایک پانچ منٹ ان کو دیا جاتا ہے اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے. تو اب ان کو سوال کیا گیا کہ آپ اتنی بڑی منزل طے کر کے کیسے یہاں پہنچے؟ عجیب بات, اللہ اکبر. انہوں نے کوئی یہ نہیں کہا کہ میں ایسے محنت کرتا تھا, رات بھر جاگتا تھا.
اس نوبل پرائز ونر سائنٹسٹ نے ایک عجیب بات کہی. انہوں نے کیا کہا؟ میں ایک ایسی ایکسرسائز کرتا ہوں جو مسلمانوں کے علاوہ کوئی کرتا ہی نہیں. کیا کہہ رہے؟ میں ایک ایسی ایکسرسائز کرتا ہوں جو مسلمانوں کے علاوہ کوئی کرتا نہیں. کیا کرتا ہے وہ؟ تو سجدہ تو نہیں. اس نے کیا کہا؟ کہ میں روزانہ آدھا گھنٹہ اپنے سر کو نیچے پیروں کو اوپر کرتا ہوں, سر کو نیچے پیروں کو اوپر کرتا ہوں. میں نے خود آپ کو اپنا تجربہ سنایا تھا, میرے پیر کا آپریشن ہوا تھا, گانٹ ہو گئی تھی آپ کے اسی کیلی میں. ڈاکٹر گپتے سرجن اب بھی وہ موجود ہیں. مجھے آدھا بے ہوش کیا گیا تھا, ہاتھ باقی کا تو میں اوپر کا ہوش میں تھا. سارے اسٹوڈنٹس کھڑے تھے, اکثر اس میں سے غیر مسلم تھے, کچھ مسلمان تھے, لڑکے لڑکیاں چاروں طرف سے میرے کھڑے, میں سب دیکھ رہا ہوں. وہ ڈاکٹر سرجن وہ رکو کرتا ہے, کبھی کھڑا ہوتا ہے اور اپنے اسٹوڈنٹ سے کہتا ہے, دیکھو یہ نماز جو پڑھتے ہیں مسلمان, یہ ایسی ایکسرسائز ہے, اگر کوئی یہ صحیح معنی میں کر لیتا ہے تو اسے کوئی ظاہری بیماری نہیں ہوگی. اور سارے لوگ بیک پین سے پریشان ہوں گے لیکن یہ مسلمان نہیں ہوتے. کون کہہ رہا ہے؟ ڈاکٹر گپتے اب بھی موجود ہے. اگر آپ کسی کو یقین نہ ہو چلیے میں ملاتا ہوں, وہ خود کہیں, خود کہیں. ہمارے پاس سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ہم دوسری کی طرف جا رہے ہیں, کوئی ضرورت نہیں پارلر کی. تو اب ہم کیا کریں؟ تیاری اس کی, شہر الصبر, صبر یعنی ہمارے اندر صبر پیدا کرنا ہے اللہ کی فرما برداری پر. تو اب ہم کیا کریں کہ ہم نمازوں میں خوب جی لگانے کی کوشش آج ہی سے شروع کر دیں. سبحان ربی العظیم, کہاں عین ہے کہاں ہا ہے, سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العظیم. اور میں نے کیا کہا؟ کم سے کم تین مرتبہ پڑھنا ہے, تین سے کم خلاف سنت. کیا کہہ رہے ہیں؟ تین سے کم خلاف سنت. ایک آدمی بیمار ہوا, اس کو نورفلاکس دی گئی اور نورفلاکس کے ساتھ ایک دوسری اینٹی بایوٹک ڈاکٹر نے دی 500 mg کی, پانچ دن کا کورس, دن میں تین کھانا ہے, صبح میں, دوپہر میں اور شام میں. اب وہ صاحب لے کر آئے, دن میں تین, اب پانچ دن کا کورس تو کتنی ہوئی؟ ہاں 15 ہو گئی. اب یہ لانے والا سوچے دن میں تین, پانچ دن تک کون کھائے, ایک ساتھ میں کھا لوں تو کیا رائے ہے آپ کی؟ بہت اچھا ہو جائے گا. کتنا اچھا ہو جائے گا کہ سارے لوگ اطمینان سے اسے کھڈے میں ڈال کر آئے گا. میں اکثر ایک بات کہتا ہوں ہمارے لوگوں کو, پیر درد ہو رہا ہے, کندھے درد ہو رہے ہیں, ہاتھ پیر درد ہو رہے ہیں, سر درد ہو رہا ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, صرف ایک چیز دباؤ, یہ سارے درد ختم ہو جائیں گے. کیا؟ گردن دبا دو. یہ ایسا ہی ہو گیا, اب ایک ساتھ کھا لیں. نہیں بھائی, آپ نے جو ڈاکٹر سے کنسلٹ کیا ہے, اگر آپ کو ظاہری جسم اچھا رکھنا ہے وہ جو کہہ رہے ہیں وہی کرنا پڑے گا. بہت سے ایسے نسخے ہیں, ایک جیسی گولی ہوتی ہے لیکن کہتے ہیں یہ اکی گولی کھائیں گے یا آدھی گولی کھائیں گے, وہ ڈاکٹر جیسے کہتے ہیں ویسا ہی کرنا پڑے گا. اور فیملی ڈاکٹر خوب اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کے اوپر کون سی دوا لاگو ہوئی. میں اکثر ایک بات کہتا ہوں, جیسے فیملی ڈاکٹر ہوتے ہیں, اب آپ یہ کام کرو, کوئی کرے نہ چلے, اپنا ایک فیملی مولانا بھی بنا لو. جی فیملی مولانا, جب بھی آپ فیملی ڈاکٹر دیکھیے کیسا نبض شناس ہوتا ہے. میں نے آپ کو ایک واقعہ سنایا اگر آپ کو یاد ہو تو, ہمارے کیمپ میں ایک احمد سیٹ کر کے رہتے تھے, انتقال ہو گئے ابھی قریب میں اللہ ان کی مغفرت فرمائے. ان کے عجیب و غریب سوالات رہتے تھے. 70 یا 80 سال کا وہ بوڑھا تھا بیچارہ, لیکن اسے قرآن صحیح پڑھنے کا اتنا شوق کہ میرے پاس پڑھنے کے لیے بار بار فون, مولانا آپ آ نہیں رہے, ہماری کوتاہی تھی, آپ کو آنا پڑے گا. کیوں؟ میرے گھر کے قریب ہی تھا ان کا دکان, وہ دن بھر دکان میں رہتے تھے, میں دن میں خالی ہوتا تھا تو ہم وہاں بیٹھ کر پڑھتے تھے. عجیب و غریب سوالات. انہوں نے اپنا ایک واقعہ سنایا, فیملی ڈاکٹر کی فضیلت سنا رہا ہوں آپ کو, فیملی ڈاکٹر کی فضیلت سنیے. ان کا کسی وجہ سے پیشاب کی جگہ کا آپریشن ہو گیا. آپریشن ہونے کے بعد وہ گھر آ گئے, ڈسچارج ہو گئے, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا پیشاب بند ہو گیا. تو میں دوبارہ اس ڈاکٹر کے پاس گیا کنسلٹ کرنے کے لیے. فیملی ڈاکٹر, وہ ذہن میں رکھیے آپ, کنسلٹ کرنے کے لیے گیا تو ڈاکٹر نے کیا کہا, آپ ایک کام کرو, آپ ٹوائلٹ میں جاؤ بیٹھو, بیٹھنے کے بعد وہاں کا نل چالو کرو. یہ احمد سیٹ مجھے کہتے ہیں جیسے ڈاکٹر نے کہا, انہوں نے سوال نہیں کیا یہ کوئی بات ہے, میرا پیشاب بند ہوا ہے, دو دن سے مجھے پریشانی ہے, آپ کیا کہہ رہے ہیں. انہوں نے اسے کچھ سوال نہیں کیا, کیوں؟ ذہین آدمی تھے. گئے, اب یہ مجھے کہ مولانا میں گیا ٹوائلٹ میں بیٹھا,
یہاں میں نے ٹوائلٹ کا نل چالو ہو گیا، میرا یہاں نل چالو ہو گیا، ان کے الفاظ اب تک مجھے یاد ہے، مولانا اٹ ورکڈ. کیا کہہ رہے؟ مولانا اٹ ورکڈ. انگریزی بہت بولتے تھے. یعنی فیملی ڈاکٹر نبض پہچانتا ہے کہ اس آدمی کو کیا بیماری ہے، اس میں کیا دوا، ورنہ بخار سب کو ایک ہی ہوتا ہے. یہ کیا بات ہے کہ جو ایکسپرٹ ڈاکٹر ہوتا ہے یہ کام کرتا ہے، اس کو بخار کی کوئی الگ دوا دے رہا ہے، اس کو کوئی الگ دے رہا ہے، کھانسی کی اس کو سیرپ الگ دے رہا ہے، اس کو سیرپ الگ دے رہا ہے. بالکل یہی حال فیملی مولانا اگر آپ کے ہوں گے تو وہ آپ کو پہچانتے ہوں گے، بھائی یہ میرا بھائی ہے. اب میں یہ کروں، کبھی کبھی بخار آتا ہے آدمی کو، بخار جب چڑھ جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے، یہ دینی بخار، میں یہ تسبیح پڑھوں گا، میں دینی نمازیں پڑھوں گا. شیطان کے ورگلانے کی ایک صورت میں آپ کو بتلاتا ہوں، ہم اس کو شاید ورگلانا سمجھتے ہیں کہ نہیں، شیطان کس کس طرح بہکاتا ہے. جب آدمی کے اوپر عبادت کرنے کا بھوت سوار ہوتا ہے تو اب رات بھر نمازیں پڑھواتا ہے، رات بھر 100 رکعت نمازیں. اب یہ انسانی فطرت ہے، کب تک پڑے گا؟ ایک دن، دو دن، یہ دو دن بھی میں بہت کہہ رہا ہوں، پھر کیا ہوگا؟ پھر تیسرے دن سے حضرت فرض نماز میں بھی نہیں پڑھیں گے. یہ شیطان کا ورگلانا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبض شناس تھے. دیکھو اللہ کے نبی ڈوز دے رہے ہیں کیا؟ دیکھو رکوع میں 3 مرتبہ تسبیح پڑھنا، اپنی طرف سے کوئی مت کرو، ایڈ مت کرو. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اتنی رکعتیں تم مغرب کے بعد پڑھو، اس سے ایکسٹرا مت پڑھنے جاؤ. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ظہر کی نماز جب تم شروع کرو، ظہر کی نماز میں کتنا قرآن میں سے کتنا پڑھنا ہے وہ تک حدیث میں بتلایا، وہ تک. ہاں جب تم اپنے انفرادی عمل کر رہے ہو اور تمہارے اندر اتنا پاور ہے کہ میں اس کو برداشت کر سکتا ہوں تو بات اور ہے، لیکن آج کل اتنے پاور نہیں ہے. آدمی کو چاہیے کہ اپنی کیپیسٹی کے زیادہ نہ کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کسی کو مکلف نہیں کرتے، ایسا آپ اپنے اوپر عمل کریں، لاگو کریں کہ اس کو آپ نبھا سکتے ہو. پھر آدمی یہ خود تیار ہو گیا اپنے آپ کو، پھر اب وہ کیا کرتا ہے، گھر میں جاتا ہے، سختی کرتا ہے. سختی مثال کے طور پر اگر اس کے گھر میں ٹیبل کرسی پر پہلے کھایا جاتا تھا تو فوراً تو ماحول چینج نہیں ہو سکتا. ایک بات آپ یاد رکھیں، اگر اللہ نے آپ کو توفیق دی کہ آپ اچھے ہو گئے تو سامنے والے کو آپ اپنی اچھائی تھوپیے مت. تھوپنے سے کوئی کام نہیں بنے گا، آپ اچھے بن کر ان کے سامنے رہیے، آپ کا اچھاپن دیکھتے دیکھتے ان کے اندر اثر ہو جائے. کہیں آپ نے نہیں سنا ہوگا میرے نبی نے لکڑی لے کر کسی کو کہا کہ چل یہ نماز پڑھ. نبی نے کہا، نبی خود عمل کرتے تھے، صحابہ دیکھ کر عمل کرتے تھے. پیار محبت سے جو چیز سمجھائی جاتی ہے وہ دل میں اترتی ہے، زبردستی سے جو چیز سمجھائی جاتی ہے وہ تو اندر جاتی نہیں، وہ تو باؤنس ہو کر نکلتی ہے، پل ٹو ٹاپ باؤنس، ایسا باؤنس. اس لیے آپ عمل کیجئے ایسا کہ وہ آپ اس کو نبھا سکے. تو آپ کیسی تیاری کریں؟ آپ یہی 4 رکعت یا 2 رکعت، پہلی رکعت میں والعصری، دوسری رکعت میں انا اتینا پڑھیں، لیکن پوری توجہ کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، اور رکوع سجدہ اس میں آپ جو تسبیح پڑھ رہے ہیں، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العالی، یعنی کیا مطلب؟ پاک ہے میرے اللہ جو بہت بڑے ہیں، سبحان ربی، پاک ہے میرے رب، عظیم جو بہت بڑے ہیں، جو بہت اعلیٰ اور بالا ہیں. یہ معنی کا دھیان رکھ کر آپ پڑھیں، پھر دیکھیے وہ کیا کہتی ہے. پھر وہ اللہ والے جو کہتے تھے کہ جب میں نماز شروع کرتا ہوں ایسا لگتا ہے کہ میرے اللہ میرے سامنے آ گئے، اور جب میں سجدہ کرتا ہوں ایسا لگتا ہے کہ میرے اللہ نے مجھے گود میں اٹھا دیا. کیوں نہیں آئے گی وہ کہتی؟ ضرور آئے گی انشاءاللہ. آپ یہ معنی کا دھیان کیجئے. یہ کیا بات ہے کہ ہم اللہ اکبر کہہ کر شروع کرتے ہیں، ہمارے دھیان ادھر ادھر جاتا ہے. ایک بھائی لیکن نوجوان آتے ہیں عجیب و غریب مسائل لے کر، لیکن فائدہ ہمارا ہوتا ہے، مولانا اتنے سالوں سے نماز پڑھ رہے ہیں. دھیان ہے کہ بھٹکتا ہی بھٹکتا ہے، کوئی نماز شاید ہی ایسی ہے کہ اچھی پڑی ہوگی. آخر کب تک اس کو فائٹ کرنا ہے؟ کب تک فائٹ کرنا ہے؟ کب تک فائٹ کرنا ہے بھائی؟ ابھی ابھی قریب میں ورلڈ کپ گزرا ہے اور آکٹوپس نے ہاتھ بھی رکھ دیا. سنا بھائی، آکٹوپس کو پیدا کرنے والا کون؟ اگر وہ ہاتھ بھی رکھ رہا ہے سمجھ لو، تو ہاتھ رکھوانے والا کون؟ وہ اللہ.
ایک مسلمان ہو کر تو یہ عقیدہ نہیں رکھنا چاہیے، الحمدللہ نہیں رکھتے، الحمدللہ یہ کیا کر سکتا ہے؟ ارے وہ آج یہاں ہے کل کہیں اور ہے، خیر اب انہوں نے پہلے گول کر دیے، گول ہونے کے بعد اب کیا کرنا ہے؟ ڈیفینس کرنا ہے، کب تک؟ میچ ختم ہونے تک، جب تک کہ ریفری سیٹی نہ بنا دے، بالکل یہی حال، کب تک ہمیں فائٹ کرنا ہے؟ ہاں وہاں پر تو ریفری سیٹی نہ بجا دے، اور پھر ہم جیتنے کے بعد ہمارے اللہ کے فرشتے اعزازاً ہمیں ورلڈ کپ کا انعام دینے کے لیے نہ آئے، جب تک فائٹ کرنا ہے فائٹ کرتے رہنا، ہارنا نہیں ہے، امید نہیں چھوڑنا، رہے دنیا والے امید نہیں چھوڑتے، جو ٹیم ہار رہی ہوتی ہے اس کو بھی امید ہوتی ہے ہم گول کریں گے، ہوتی ہے کہ نہیں؟ اسی لیے تو آخر میں اور زیادہ زور لگاتے ہیں، شیطان کا بھی یہی حال ہے، جب آدمی موت کے قریب ہوتا چلا تو شیطان اور زیادہ زور لگاتا ہے، یہاں تک کہ موت قریب ہو جاتی ہے شیطان نظر آنے لگتا ہے تب اور زیادہ زور لگتا ہے، اپوزٹ ٹیم اب آپ کے ڈی میں آئے گی، کیا آئے گی؟ ڈی کے اندر آئے گی، ڈی کے اندر آ کر وہ آپ کے اوپر حملہ کرے گا، ہاں لیکن جب آپ زندگی بھر فائٹ کرتے ہوں گے، میں آپ کو اطمینان دلاتا ہوں، ایک صحابی کا انتقال ہو رہا تھا، اللہ کے نبی آئے، میں کیا پاتے ہوں؟ کہا میرے گناہوں سے ڈر لگ رہا ہے اور اللہ کی رحمت کی امید ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا خوش ہو جاؤ، خوش ہو جاؤ، جس کا ڈر ہے اللہ اس ڈر کو ختم کریں گے، اور جس چیز کی امید تم لگائے اللہ تمہاری امید پوری کر دیں گے، مسلمانوں تم گھبراؤ مت، ایسا نہیں کہ شیطان آئے گا موت کے وقت اللہ چھوڑ دیں گے تمہیں، اللہ نہیں چھوڑیں گے، تم زندگی بھر فائٹ کرتے رہے بندے، اب تم بے بس ہو گیا، تو بے بس مت سمجھ، میں تیرے ساتھ ہوں، میں تیرے لیے سب کچھ کروں گا، وہ شیطان مردود کو اللہ بھگائیں گے، لیکن زندگی بھر فائٹ کرنے والے کے لیے فضیلت ہے، زندگی بھر فائٹ کرنا۔ تو ہم نمازوں کی ابھی آگے بہت لمبی حدیث ہے، انشاءاللہ ہمیں آئندہ اور ایک جمعہ ملے گی، آپ لوگ کاغذ قلم لے کر آئیے کہ کس طرح ہم تیار ہوں گے، اور بلکہ کاغذ قلم اگر نہ بھی لائے تو ہمارے اس بیلگام میں ایک اللہ کے ولی رہتے ہیں، انہوں نے ایک کتاب شائع کی ہے رمضان المبارک کی قدردانی، وہ باہر رکھی ہوئی ہے، ابھی جاتے وقت آپ لے جائیں، اس کو آپ پڑھیں اور رمضان المبارک کس طرح گزارے آپ اپنا، اس کتاب کو پڑھیں، انشاءاللہ آپ کا رمضان قیمتی بن جائے گا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں صرف روزہ رکھ لیے کھانے پینے سے رک گئے، کیا روزہ اسی کو کہتے ہیں؟ نہیں میرے بھائی، روزہ صرف اس کا نام نہیں ہے، خیر وقت ہو گیا اتنا، آپ ابھی فی الحال نماز کے بارے میں مشق میں نے بتلائی کہ نماز ہم وہ لسرین آتے نہ ہی پڑھیں گے، کوئی لمبی نماز نہیں پڑھیں گے، بھائی ہمارے دوسرے بھائی جو دکان میں بیٹھے ان کو بھی تو چھوڑنا ہے، یہ بھی کوئی دنیا نہیں ہے، اس کو بھی آپ اپنا دین بنائیے کہ اللہ نے جو حقوق ہمارے اوپر عائد کیے ان کو ادا کرنے کے لیے ہم دکان کھولے ہیں، دکانداری کرنا بھی یہ دین ہے، اس کو چھوڑ کر آپ مسجد میں بیٹھے یہ غلط بات، اللہ نے اس کا حکم نہیں دیا، آپ ولاسرین آتے نہ ہی پڑھیں گے، الحمدللہ ہی پڑھیں گے، لیکن فرق صرف اتنا کریں گے ہم جو پڑھ رہے ہیں اس پر دھیان دے کر پڑھیں گے، رکوع ہم کس طرح کر رہے ہیں، اب وقت نہیں ہے، ہم جب رکوع میں جاتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں، ہاتھ کی انگلیاں پھیلا تو ہے صرف ٹچ کرتے ہیں، میرے پیارے بھائی صرف ٹچ کرنا نہیں ہے، سنت یہ ہے کہ ہم گھٹنوں کو مضبوطی سے پکڑے، ہمارے اعتکاف میں ایک بھائی بیٹھے تھے ان کے گھٹنوں میں ہمیشہ درد رہتا تھا، میں نے ان کو یہ سنت بتلائی صرف ٹچ نہیں کرنا اس کو مضبوطی سے پکڑنا ہے، دو دن ہی کے بعد کہنے لگے میرا وہ سارا درد ختم ہو گیا، وہ آپ کے بیلگام میں رہتے ہی یہیں کھڑے بازار میں رہتے، سنت پر عمل کرنے سے ظاہری دنیا کے فائدے بھی آپ کو اللہ دیں گے، روحانی فائدے آتے ہیں وہ تو آئیں گے، یہ تو ظاہری فائدے ہیں، تو اس کو اچھی طرح سے مضبوط پکڑیں گے، پوری یہ جو موٹی موٹی باتیں میں بتلا رہا ہوں نماز کی حالت میں، پوری نماز میں آپ کی انگلیاں جیسے اپنی نارمل حالت میں رہتے ہیں ویسے رہیں، سجدے کی ایک حالت ایسی ہے کہ آپ اس کو زبردستی ملا کر قبلے کی طرف کریں گے، زبردستی ملا کر قبلے کی طرف اس طرح کریں گے، اس طرح رہیں گے، اور سجدہ کس طرح کریں گے، جیسے اللہ اکبر کے لیے ہم تکبیر کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں کانوں کی لو کے سامنے، بالکل یہی حال سجدے میں ہاتھ رکھنے کا ہوگا، ورنہ بہت سے بھائی کیا کرتے ہیں ہاتھ ان کے وہاں ہوتے ہیں ان کا سر یہاں ہوتا ہے، یا ہاتھ پہلے ہوتے ہیں اور ان کا سر آگے ہوتا ہے، یہ غلط سجدہ، سجدے میں آنکھ بند کرنا خلاف سنت، عام طور پر ہم کیا کرتے ہیں سجدے میں آنکھ بند کرتے ہیں، یہ موٹی موٹی غلطیاں میں بتلا رہا ہوں، ورنہ تو بہت سی غلطیاں ہیں، سجدے میں اکثر آنکھ بند ہوتی ہے کہ نہیں؟ نہیں بند کریں گے، اللہ کے نبی آنکھ کھلی رکھ کر نماز پڑھتے ہیں،
نماز میں آنکھ بند کرنا خلاف سنت. یاد رکھے ہمارے آقا نے نماز آنکھ بند کر کے نہیں پڑھی. ٹھیک ہے, سجدے میں ہم کریں آنکھ کھلی رکھیں گے, ناک کی طرف دیکھیں گے اور کیا, سبحان ربی الاعلی, سبحان ربی الاعلی. کس طرح پڑھنا ہے, سبحان ربی الاعلی. اگر ہم یہ مشق کرتے رہیں گے انشاءاللہ تراوی کی نماز کے لیے جب ہم کھڑے ہوں گے تو آپ کا دھیان ایسا لگے گا جب تراوی ختم ہوگی تو آپ کے دل کی تمنا ہوگی, اللہ کاش کہ رات بھر جاری ہوتی. اگر یہ آپ کے دل کے اندر تمنا آ گئی, سمجھ لیجئے اللہ نے آپ کو قبول کر لیا, اللہ نے آپ کو قبول کر لیا. اللہ ہم بہت غریب, بہت بڑے گنہگار پاپی ہیں, ہم تو اس لائق ہی نہیں ہے کہ تیرے دربار میں آئے, لیکن پھر بھی تیرے علاوہ تو کوئی دوسرا دربار نہیں. اللہ ہم سب کو قبول کر لیں, ہم سب کے دل میں تمنا تڑپ ہو کہ پورا سال رمضان المبارک کے جیسا ہی ہم گزاریں. ایک بات یاد رکھیں, جس کا رمضان اچھا اس کا پورا سال اچھا, جس کا سال اچھا اس کی زندگی اچھی, جس کی زندگی اچھی اس کی موت اچھی, جس کی موت اچھی اس کا حشر اچھا, اور باقی بس بس اس کا الٹا سمجھ لیجیے. جس کا رمضان اچھا نہیں اس کی زندگی اچھی نہیں, اور جس کی زندگی اچھی نہیں اس کی موت اچھی نہیں, جس کی موت اچھی نہیں اس کا حشر بھی بہت برا ہوگا, بہت برا ہوگا. اللہ تعالیٰ برے حشر سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو یہ مہینہ کیسا, صبر والا مہینہ, والصبر ثوابه الجنہ, صبر اس کا ثواب کیا ہے, سیدھے جنت. تو دو مفہوم ہو گئے صبر کے, ایک تو کیا مصیبت پر صبر کرنا, دوسرا مفہوم اللہ کی اطاعت پر صبر کرنا, تیسرا مفہوم, اتنا بتلا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. صبر اور ایک چیز پر بولا جاتا ہے, اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا, یہ بھی صبر ہے. اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا یہ بھی صبر ہے. گویا یہ مہینہ آ کر ہمیں بتلا رہا ہے, کیا بتلا رہا ہے, بھائی دیکھو اب گناہوں سے بچنے کا موقع آ گیا, تم ایک مہینہ پریکٹس کرو, گیارہ مہینے ہم تمہیں بچائیں. اللہ گویا یوں کہہ رہے ہیں. تو صبر, صبر والا مہینہ کا مطلب کیا, صرف وہ صبر نہیں, صبر والا مہینہ کا مطلب یہ مہینہ آ رہا ہے ہمیں پریکٹس کروانے کے لیے مصیبتوں پر صبر کرنا, اللہ کی عبادت پر صبر کرنا, اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے پر صبر کرنا, یہ ساری چیزیں سکھا. تو اس کی تیاری میں ہم ابھی سے لگ جائیں, اور جاتے جاتے وہ کتاب بھی لیتے جائیں گے. اب یہ قیمت, کتاب کی قیمت کوئی اتنی زیادہ نہیں ہے, تو کوئی آدمی صرف ایک خریدے گا, بھائی چلو نہیں, آپ یوں نہ کریں, ہدیے تو اکثر دیتے رہتے ہیں اور ہدیے دینا اللہ کے نبی کی سنت ہے, تو کتنا بہترین ہدیہ ہوگا یہ کتاب, اور آپ جس کو ہدیہ دیں گے وہ پڑھ کر اگر وہ عمل کرے گا انشاءاللہ آپ کو بھی ثواب ملے گا. تو کوئی آدمی ایک کتاب نہ خریدے, 10-15 کتابیں لے اور اپنے بھائیوں کو ہدیہ دینے کی نیت سے, اور اس نیت سے لے کہ اگر وہ عمل کرے گا میرا اللہ اس سے خوش ہوگا. اور ماشاءاللہ یہ کوئی تجارت نہیں ہے, یہ کتاب جتنے میں پرنٹ ہوئی اتنے میں آپ کو دی جا رہی ہے, کوئی تجارت نہیں, کوئی نفع نہیں. یہ کیا بھائی, نفع ہمارا آخرت کا ہو جائے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.